नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 116 से 121 तक का लफ्ज़ी और बामुहावरा तर्जुमा पढ़ेंगे और इन आयात को समझने के लिए इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल इनकी तफसीर और शान नुज़ूल भी जानेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन आयात में क्या अहकामात फ़रमाए। आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें, क्योंकि यही कुरान पाक है कि जो हमारी दीन और दुनिया की इस्लाह के लिए है। सिर्फ़ पढ़ना ही काफ़ी नहीं है, जब तक कि हम इसको समझेंगे नहीं और इस पर अमल नहीं करेंगे, और समझने के लिए इसका तर्जुमा पढ़ना ज़रूरी है। इसलिए आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। अपना सबक शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मैं पनाह मांगती हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। वा और कालू बोले, तखज़ल्लाहु अत्तखज़ा रखी है अल्लाह, अल्लाह ने वलदन औलाद, या वो लोग बोले जिन्होंने अल्लाह के लिए अल्लाह ने अपने लिए औलाद रखी है। लोग बोले कि अल्लाह ने अपने लिए औलाद रखी है। सुबहानहू, अब आयत के इस हिस्से को जो कहा जा रहा है कि वकालू तखज़ल्लाहु वलदन, कि वो लोग बोले कि अल्लाह ने अपने लिए औलाद रखी है, इसका जवाब अगले हिस्से में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ख़ुद ही फरमा दिया। सुबहानहू, बेशक वो पाक है, यानी अल्लाह पाक है किस चीज़ से? वलदन, औलाद से या बीवी से। अब इस आयत को समझने के लिए, इस हिस्से को समझने के लिए इसका शान नुज़ूल देख लेते हैं कि यहूद ने हज़रत उज़ैर को और नसारा ने हज़रत मसीह को खुदा का बेटा कहा। मुशरिकीन अरब ने फ़रिश्तों को खुदा की बेटियां बताया। इनके रद्द में ये आयत मुबारक नाजिल हुई कि सुबहानहू, वो पाक है। सुबहानहू, वो पाक है, इससे इसकी औलाद हो या इसकी तरफ औलाद की निस्बत करना, वो इससे पाक है। और उसकी तरफ औलाद की निस्बत करना या उसके लिए बीवी साबित करना, ये उस पर ऐब लगाना है और बेअदबी करना है। हदीस में है कि अल्लाह ताला फरमाता है, इब्ने आदम ने मुझे गाली दी, मेरे लिए औलाद बताई और मैं औलाद और बीवी से पाक हूँ। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान है। बल्कि लहू, उसी के लिए है, माँ जो कुछ फ़ी में अस्समावाती, आसमानों में है, वल अर्दी, और ज़मीन में है। बल लहू मा फ़िस समावाती वल अर्दी, बल्कि वो उसी के लिए है जो कुछ या उसी की मिल्कियत में है जो कुछ भी ज़मीनों और आसमानों में है। कुल्लुन, तमाम का तमाम, लहू, उसी के लिए। कुल्लुन, तमाम का तमाम, इसमें तमाम चीज़ आ जाएगी, ज़मीन और आसमान हर चीज़ आ जाएगी। लहू, उसी के लिए। हू ज़मीर अल्लाह की तरफ लौट रही है, यानी कि अल्लाह ही के लिए है सब कुछ जो कुछ ज़मीनों आसमानों में है। कानितून, और उसी के हुजूर गर्दन झुकाने वाले हैं, यानी उसकी ताबेदारी में है सब कुछ जो कुछ ज़मीनों और आसमानों में है। बदीउ, नए तरीके से या अनोखा पैदा करने वाला है। अस्समावाती, आसमानों को, वल अर्दी, और ज़मीन को। बेशक नया पैदा करने वाला है आसमानों और ज़मीन का। नया पैदा करने से मुराद ये है कि इससे पहले ज़मीन और आसमान की कोई मिसाल मौजूद नहीं थी कि जिसको देख कर कोई चीज़ बनाई जाती। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने जलाल से, अपने नूर से, अपने करम से नए तरीके से ज़मीन और आसमान को पैदा फरमाया। व इज़ा, और जब क़दा, इरादा फरमाता है या हुक्म फरमाता है, अमरन, किसी मामले का, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब किसी मामले का इरादा फरमाता है या हुक्म फरमाता है, फ़इन्नमा, पस बेशक वो, यानी अल्लाह ताला, यक़ूलु, फरमाता है, लहू, उससे। हू ज़मीर यानी उस काम की तरफ लौट रही है जो काम करना होता है। यानी जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किसी चीज़ का हुक्म, इरादा फरमा ले तो वो फरमाता है लहू, उससे, यानी उस चीज़ से फरमाता है कुन, हो जा। फ़यकून, पस वो हो जाती है। मतलब कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब किसी चीज़ को बनाने का, अल्लाह ताला जब किसी चीज़ को बनाता है तो उसके लिए सिर्फ़ कुन का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। रब करीम का इरशाद होता है कुन, हो जा, यानी उस चीज़ को फरमाया जाता है हो जा। फ़यकून, पस वो चीज़ हो जाती है। ये मेरे रब का नूर है, ये मेरे रब का जो है वो करम है कि वो नए तरीके से हर चीज़ को पैदा फरमाने वाला है जिसकी कोई पहले मिसाल मौजूद नहीं है। वाह, और काला, कहा, अल्लज़ीना, उन लोगों ने, ला यअलमूना, जो नहीं जानते, जो इल्म नहीं रखते, लौला, क्यों नहीं, युकल्लिमुना, हमसे कलाम करता, अल्लाह ताला हमसे कलाम क्यों नहीं करता। औ या तातीना, हमारे पास आती, आयतुन, कोई निशानी,
جو لوگ جاہل ہیں، جو علم نہیں رکھتے، وہ بولے کہ اللہ ہم سے کوئی کلام کیوں نہیں کرتا، یا ہمیں کوئی نشانی کیوں نہیں ملتی اللہ کی طرف سے۔ مطلب کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ رب العزت نے جب اپنا نبی بنا کر بھیجا تو لوگوں نے یہ اعتراض کیا، جو جاہل لوگ تھے، کہ اللہ تعالیٰ نبی کے ذریعے جب ہماری طرف احکامات نازل فرما رہا ہے تو ڈائریکٹ ہم سے بلا واسطہ ہم سے بات کیوں نہیں کرتا، یا ہماری طرف اللہ کی کوئی نشانی نازل کیوں نہیں ہوتی۔ مطلب کہ یہ بے واسطہ خود کیوں نہیں فرماتا، جیسا کہ ملائکہ اور انبیاء سے کلام فرماتا ہے۔ یہ ان کا کمال تکبر اور نہایت سرکشی تھی، انہوں نے اپنے آپ کو انبیاء اور ملائکہ کے برابر سمجھا۔ اب اس آیت کو سمجھنے کے لیے اس کا شان نزول دیکھ لیتے ہیں کہ رافع بن خزیمہ نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا، اگر آپ اللہ کے رسول ہیں تو اللہ سے فرمائیے وہ ہم سے کلام کرے، ہم خود سنیں۔ اس پر یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی کہ بعض جاہل لوگ جن کو علم نہیں ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہم سے کلام کیوں نہیں کرتا، یا ہماری طرف کوئی نشانی کیوں نہیں آتی۔ کذالک، اسی طرح، قالا کہا، الذین، ان لوگوں نے، من قبلہم، جو کہ ان سے پہلے تھے، یعنی جیسا کہ آپ سے ان لوگوں نے کہا، اسی طرح ان لوگوں نے بھی کہا جو کہ آپ سے پہلے تھے۔ تشابہت، تو مشابہت ہے، قلوبہم، ان کے دلوں میں، یعنی آپ کی امت کے لوگ جو آپ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کلام کیوں نہیں کرتا، تو ایسے ہی آپ سے پہلے انبیاء سے بھی یہ سوال کیا گیا تھا۔ تو یہ لوگ جو سوال کر رہے ہیں اور پہلے انبیاء سے سوال کرنے والوں کے دل جو ہیں وہ مشابہت رکھتے ہیں، مطلب کہ یہ بھی کفر کی طرف راغب ہیں اور وہ بھی کفر کی طرف راغب ہیں، اور خود کو جو ہے وہ فرشتوں اور انبیاء کے برابر سمجھتے ہیں، اپنا تکبر ظاہر کرتے ہیں، اس لیے تشابہت کا لفظ استعمال ہوا۔ تشابہت قلوبہم، ان کے دل مشابہت رکھتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ۔ تحقیق بینا، ہم نے واضح کر دی، آیتن، نشانیاں، بے شک ہم نے واضح کر دی نشانیاں، لقومی یوقنون، یقین رکھنے والوں کے لیے، یا یقین رکھنے والی قوم کے لیے یا گروہ کے لیے ہم نے نشانیاں واضح کر دی۔ انا، بے شک، ارسلناکا، ہم نے آپ کو بھیجا، انا، بے شک ہم نے، ارسلنا، بھیجا، کا، آپ کو یا تم کو، بے شک ہم نے آپ کو بھیجا، باسات، حق کی، حق کے ساتھ، ہم نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا، بشیرن، خوشخبری دینے والا، و نذیرن، اور ڈر سنانے والا، اور بے شک ہم نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا، خوشخبری دینا اور ڈر سنانے والا بنا کر بھیجا۔ ولا، اور نہ، تسألو، سوال کیا جائے گا آپ سے، اے نبی آپ سے سوال نہ کیا جائے گا، ان بارے میں، اصحاب الجحیم، جہنم والوں کے بارے میں یا دوزخ والوں کے بارے میں آپ سے سوال نہ کیا جائے گا۔ یعنی اے پیارے محبوب، اب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دلجوئی کے لیے، آپ کی غم گساری کے لیے اللہ رب العزت نے یہ فرما دیا کہ اے محبوب آپ غمگین نہ ہوں، آپ کے جو امتی اپنے اعمال کی وجہ سے دوزخ میں جائیں گے تو آپ سے ان کے بارے میں سوال نہ کیا جائے گا۔ ولن، اور ہرگز نہ، تردا، راضی ہوں گے، ان کا، آپ سے، یہودو، یہودی، ولن نصارا، اور نہ ہی نصرانی، حتیٰ یہاں تک کہ تتبعوا، پیروی کر لو، ملتہم، ان کے دین کی، اور یہود اور نصارہ ہرگز تم سے راضی نہ ہوں گے جب تک کہ تم ان کی خواہشات کی پیروی نہ کر لو۔ کل، فرما دیجئے، انا، بے شک، ہدا، ہدایت، اللہ ہی کی ہدایت ہے، ہوا، وہی، الہدا، ہدایت والا ہے، یعنی اللہ ہی کی طرف سے سب ہدایت ہے اور وہی سب کو ہدایت دینے والا ہے۔ ولن، اور ہرگز نہ، تبعتا، ہرگز نہ پیروی کرنا، اہواءہم، ان کی خواہشات کی۔ اب یہاں پہ مسلمانوں کو، امت محمدیہ کو مخاطب کر کے فرمایا جا رہا ہے کہ اے مسلمانوں، وَلَئِن، اور ہرگز نہ، تبعتا، تم پیروی نہ کرنا، اہواءہم، ان کی خواہشات کی، بعد الذی، اس کے، جاءکا، جب تمہارے پاس آ چکا، من العلم، اللہ کی طرف سے علم تمہارے پاس آ چکا، یعنی جب قرآن پاک تمہارے پاس آ گیا، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمہیں احکامات بتا دیے، تو اس کے بعد اے ایمان والے لوگوں، اے مسلمانوں، تم بالکل بھی یہود و نصارہ کی خواہشات کی پیروی نہ کرنا۔ یہ اللہ رب العزت کا فرمان ہے قرآن پاک میں۔ ما لکا، ما نہیں ہے، لکا تمہارے لیے، من اللہ، اللہ کے علاوہ، من سے، اللہ کے علاوہ، من ولیجن، کوئی بھی دوست، ولا نصیر، اور نہ ہی مددگار، کہ یہ جان لو اگر تم ان کی خواہشات کی پیروی کرو گے تو یہ جان لو کہ اللہ کے علاوہ تمہارا نہ کوئی دوست ہے اور نہ ہی تمہارا کوئی مددگار
ہوگا۔ الذین وہ لوگ آتیناہم جنہیں ہم نے دی کتاب یتلونہ وہ اس کی تلاوت کرتے ہیں۔ اب اللہ رب العزت اب یہ مومنین کی شان بیان فرما رہے ہیں کہ الذین وہ لوگ آتیناہم جن کو ہم نے دی کتاب یتلونہ وہ اس کی تلاوت کرتے ہیں۔ وہ ضمیر جو ہے وہ کتاب یعنی قرآن پاک کی طرف لوٹائی جا رہی ہے۔ یتلونہ وہ اس کی تلاوت کرتے ہیں یعنی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں، حق کا جیسے کہ حق ہے تلاوت ہی اس کی تلاوت کا، اور وہ لوگ ایسے قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں جیسے کہ تلاوت کرنے کا حق ہے۔ اولئک وہی لوگ ہیں یؤمنون جو کہ ایمان رکھتے ہیں بھی ساتھ اس کے، اور وہی لوگ اس پر ایمان رکھنے والے ہیں۔ کون لوگ ایمان رکھنے والے ہیں؟ جو تلاوت ایسے کرتے ہیں کہ جیسے تلاوت کرنے کا حق ہے، مطلب پورے اس کے قوانین کے ساتھ، اور اس کو سمجھ کر اس کو قرآن پاک کو اس کے طریقے کے مطابق پڑھتے ہیں، تجوید کے ساتھ پڑھتے ہیں، اور اس کو سمجھتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے اس پہ کیا کیا احکامات نازل فرمائے ہیں، تو وہی لوگ سچے ایمان رکھنے والے ہیں۔ ومن اور جو یکفر انکار کرے بھی ساتھ اس کے فاولئک پس وہی لوگ ہم الخاسرون خسارہ پانے والوں میں سے ہیں، یا وہی لوگ جو ہے وہ گھاٹے کا سودا کرنے والے ہیں، یا وہی لوگ نقصان میں رہنے والے ہیں۔ صدق اللہ العظیم۔ امید ہے کہ آپ کو آج کا سبق سمجھ آ چکا ہوگا۔ اگر اس میں کوئی چیز آپ کو سمجھ نہیں آئی تو آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ پوری کوشش کروں گی آپ کو سمجھانے کی۔ ویڈیو اگر پسند آئی تو ضرور لائک کر لیجئے، اگر چینل پر نئے ہیں ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب بھی کر لیجئے، اور بیل کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ اللہ حافظ۔